ما شاء الله دي مسجد كوبا شريف يا ايوهم من هذا الجمعة فيه حتى ما شكه هذيك الثانية مسجد كوبا كا فرنت ولا حصة یہ وہ مسجد ہے جس مسجد میں دو رکعت نوافل پڑھیں اور ایک مقبول عمرے کا ثواب ہوتا ہے یہ مدینہ منورہ میں موجود ہے جی ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں آپ